बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ जम्मू कश्मीर, मैं हूं मिर्जा शफीक सच के साथ आपके साथ, और मेरे प्रोग्राम के हस्बे मामूल हस्बे रवायत प्रोग्राम के मेहमान सरदार शौकत अली कश्मीरी, चेयरमैन मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी हमारे साथ होंगे। आज का प्रोग्राम पाकिस्तान के सियासी मामलात पर भी होगा और उनके जो दाएं बाएं के हालात हैं उन पर भी बात होती रहेगी। लेकिन आज एक प्रोग्राम का थोड़ा सा मेरा मुनफरद और शायद आज चुभते हुए कुछ सवालात भी हैं और उनके जवाबात भी वाकई लाजमी बात है बड़े सख्त किस्म के होंगे, मुझे शक है। क्योंकि अमन में तो होता ही नहीं, जब बंदा एक वो क्या कहते हैं प्रोटेस्ट करे तो फिर आगे से जवाब पुलिस की लाठी आती है, और शौकत साहब की लाठी तो चलो नहीं होगी, लेकिन वाकई लाजमी बात है कुछ ना कुछ सख्त बातें होंगी। दूर बैठे हुए हैं ना, और बस ये घर में कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे, फिर काफी पी लेंगे, बात खत्म हो जाएगी। देखें, पाकिस्तान की तारीख ये है कि 1947 से पाकिस्तान बना, 1948 से थोड़ा थोड़ा हिस्सा हुआ। 3 ट्राइका है पाकिस्तान, 3 का एक ट्राइका है। सबसे ऊपर हम ले लेते हैं फौज को, जिसको एस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है, और शौकत साहब अल्हम्दुलिल्लाह एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बड़ा अपना अच्छा तजिया करते हैं। और मुझे कभी कभी वैसे प्राइवेट जब बैठा हूं तो मुझे कहेगा यार आप वो डंडी मारते हैं, हालांकि मैं डंडी नहीं मारता, लेकिन आज मैंने इस सवाल को छेड़ ही दी है। उसके नीचे दाएं तरफ है जनरल्स हमारे, वो जजेस हमारे, जिनको हम जुडिशरी कहते हैं, महकमा इंसाफ, जिसने लोगों को इंसाफ देना होता है। बाएं तरफ है सियासतदान। ये है दोनों के दरमियान में एक क्या कहते हैं कि उसको क्या कहते हैं जी, दरमियान में जो होता है ना, मिडल मैन, ये समझे आप। अब सियासतदानों में हमें 2 चीजें, एक है फेवर्ड लॉर्ड, बड़ा जमींदार जगीरदार, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था। गरीब वाम तो बीच में आई ना, मेरे वर्गे वो जैसे ही कहते हैं कि गांव में जो होते हैं छोटे मोटे। और उसके बाद दूसरा एक सियासतदान आ गया, इंडस्ट्रियलिस्ट। अब इन तीनों के जो मफादात हैं ना, उसके दरमियान में उस ट्राइका में आ गई हमारी पाकिस्तान की कौम। हर इल्जाम लगता है एक पे, वो अगला दूसरे पे लगाता है, दूसरा तीसरे पे लगा देता है। और फिर जब वक्त आता है तो कभी जजेस जो हैं वो, मैंने आज सवाल ये जो शौकत साहब से करना है कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, जिनको हम उर्फ आम में फौज कहते हैं, इनके बिजनेस हैं, बिजनेस एम्पायर हैं, 159 या 69 ऐसे अदारे हैं जो इनके बिल्कुल बिजनेस एम्पायर में आते हैं। मुझे पता है, मानता हूँ, शुगर मिल सियासतदानों के, सब बड़े बड़े लोगों की हैं, फैमिलीज की हैं। टेक्सटाइल मिल तो बेचारी जो थी वो चली गई, अभी जजेस हैं। अब मैंने ये पूछना है कि दुनिया के वो मुल्क बताएं, मुझे सिर्फ कोई शौकत साहब भी बता सकेंगे, पाकिस्तान के अलावा बताना पहले, कि जिसमें जजेस को, जर्नल्स को, या इसी तरह ये जो बड़े बड़े ग्रेड 21, 22, 19, 18, 20 के सफारते हैं, ये तनख्वाह लेते हैं गवर्नमेंट से, वो सहूलतें भी लेते हैं अवाम के टैक्सों से, फिर इनको ये प्लाट अलाट क्यों करते हैं, और 3-3, 4-4 प्लाट इनको क्यों देते हैं, और ये किस किस दबाव से होता है, और कौन देता है, और किसके दस्तखत होते हैं, किसकी इंप्रूविंग होती है। जनाब शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर माफ करना, ये आज थोड़ा सा हट के सवाल है, लेकिन आज मुझे बड़ा ना मेरा दिमाग ना इसमें फटा हुआ है कि अवाम को बताना चाहिए, हमारे अपने नाजरीन को, कि यार ये तुम्हारी किस्मत में क्या मसला है कि हमें एक मरले का प्लाट नहीं मिलता, तो ये 4-4 कनाल के 6-6 प्लाट कैसे। मेरे पास लिस्ट आई है जर्नैलों उसकी, जजों की भी, और जर्नैल की और साफियों की भी। देखिए, दुनिया में शायद ही कोई मुल्क ये दावा करे कि वो करप्शन फ्री कंट्री है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन आपके ने जब सवाल किया तो मैंने अपने सारे मताले को रिकॉल किया, और मैं मजबूर हूं ये बताने से कि पाकिस्तान के अलावा दुनिया का कोई मुल्क नहीं है जिसमें फौज की बिजनेस एम्पायर हो। उन उन बातों को रिपीट करने का इसलिए कोई फायदा नहीं है कि इस पे तो अब जी किताबें भी लिखी जा चुकी हैं।
جی جی اور پاکستان میں بھی کئی ایک پروگرام ہوئے ہیں، ڈرتے سہمتے لوگوں نے کیے ہیں جی اور یہ سوالات اٹھائے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کی فوج دنیا کی ایک سب سے زیادہ پریویلیجڈ آرمی ہے، اور مختلف ادوار میں انہوں نے حکومتیں بھی کی۔ آلموسٹ پاکستان اگر آج 74 سال کا ہے تو آلموسٹ براہ راست 40 سال تک تو پاکستان آرمی نے تقریباً صحیح بات ہے، براہ راست حکومت کی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 1958 سے لے کے تو 1971 تک تو کنٹینیوسلی فوجی حکومتیں رہی ہیں، اور پھر اس کے بعد 77 میں ایک ملٹری کو ہوا اگینسٹ پیپلز پارٹی، اور پھر 10 سال تک ضیاء الحق کی حکومت رہی ہے آلموسٹ، مگر کوئی جی دنوں کا یا مہینوں 2-4 مہینوں کا کوئی فرق ہو جائے تو اس میں مجھے معاف کریں گے۔ اور پھر 1999 کو اگین ملٹری کی ہوتا ہے، جی اور پھر 9.5 سال تک ایک فوجی آمر پاکستان کا حکمران رہا ہے۔ یہ تو براہ راست حکومت ہے۔ جی لیکن اگر 1947 سے یعنی پاکستان کے قیام سے اب تک کی ساری تاریخ پہ آپ تھوڑی سی آنکھیں کھول کے تو دیکھیں تو کوئی ایک سویلین حکومت بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ وہ جرنلوں کے دباؤ میں نہیں رہی ہے، اور جرنلوں کی خوشنودی کے لیے اس کو ایسے اقدامات کرنے پڑے جو بنیادی طور پر جمہوریت کے بالکل مغائر ہیں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دے کے شاید پہلے بھی کئی دفعہ میں کہہ چکا ہوں، لیکن اگین پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو سب سے پاپولر اور شروڈ پولیٹیشین سمجھا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، اور بہت انٹیلیجنٹ بھی تھے، اور نو ڈاؤٹ کہ وہ بہت پڑھے لکھے بھی تھے۔ جی خود انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ کس طرح جرنلوں کے دباؤ کی وجہ سے، اور انہوں نے باقاعدہ کہا اس کو پارٹی سے نکالو، اس کو پارٹی سے نکالو، ان کو پارٹی سے نکالو، اور مجھے نکالنے پڑے۔ اور جس وقت مولویوں اور جرنلوں نے مل کر مجھ سے مطالبہ کیا کہ شیخ رشید، جن کو بابا سوشلزم کہا جاتا ہے، اور وہ شاید اس وقت وزیر صحت تھے یا صنعت تھے، مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے، کون؟ شیخ رشید، بابا وزیر صنعت، کیونکہ مبشر صاحب خزانہ تھے اور شیخ رشید جو تھے یہ وزیر صنعت و عرفت تھے۔ تو ان کو پاکستان میں بابا سوشلزم بھی، یعنی ان بالکل اولی بالکل لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے جی جنہوں نے جی جی پاکستان کی ترقی کے لیے سوشلزم کے راستے کو سجیسٹ کیا تھا کہ اس راستے پہ چل کے ہم پاکستان میں غربت کو ختم کر سکتے ہیں جی یا کم کر سکتے ہیں، اور یہ جو جی طبقاتی تفاوت بہت زیادہ ہے جی اس کو تھوڑا کم کر کے تو لوگوں کو نسبتاً ایک بہتر زندگی دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے یہ الگ بحث ہے کہ ایسا اگر اس راستے کا انتخاب کیا جاتا تو لوگوں کو کیا ملتا کیا نہ ملتا، جی لیکن اس لحاظ سے ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کے ان ترقی پسند تحریکوں کے اباء و اولین میں سے تھے جنہوں نے پاکستان میں روشن خیالی، پاکستان میں ترقی کے راستے، سوشلزم کو ترقی کا راستہ قرار دیا، اور وہ پیپلز پارٹی کے بانیان میں سے تھے۔ بھٹو صاحب لکھتے ہیں کہ جس وقت یہ مطالبہ کیا گیا تو اس وقت میں نے ان سے کہا کہ خدا کا خوف کرو، اتنا بڑا سوشلسٹ بلاک ہے، اور ہم نے اسی
قرۂ ارض میں زندہ رہنا ہے تو کم از کم ہمارے پاس ایک فیس تو ایسا رہنے دو کہ کسی وقت اس بلاک کی ہمیں ضرورت پڑے تو ہم کوئی پاکستان کے مفاد میں لابنگ کر سکیں. پھر انہوں نے ہی لکھا کہ فوج کے دباؤ کے تحت میں نے بلوچستان کی حکومت ختم کی اور فوجی کارروائی کا آغاز ہوا. میں یہ کہتا ہوں، میں یہ صرف اس لیے تہمید میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی جو سویلین لیڈرشپ ہے وہ کتنی کمزور ہے. یعنی کہاں ذوالفقار علی بھٹو جن کو حکومتوں کا تجربہ، جن میں ایک بین الاقوامی تعلقات کا اتنا بڑا ویژن، اور پہلی دفعہ جس کو مغربی پاکستان، جو اس وقت پہلے تو یونائٹڈ پاکستان تھا، بعد میں بنگلہ دیش کے آزاد ہونے کے بعد کا وہ شخص جو پاپولر بھی تھا، نو ڈاؤٹ کہ اس کی پاپولرٹی کا آپ اس سے اندازہ کر سکیں کہ آج بھی جو پارٹی انہوں نے بنائی تھی وہ انہیں کے دمخم اور انہیں کی قربانیوں اور انہیں کے ویژن سے پھر بھی کہیں نہ کہیں غریب لوگوں کے اندر اس کا کچھ نہ کچھ ووٹ بینک موجود ہے. حالانکہ بعد میں آنے والوں نے ذوالفقار علی بھٹو کا نعرہ تو زندہ باد کا لگایا اپنے اقتدار تک پہنچنے کے لیے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے جو فٹ پرنٹ تھے ان کو نہیں قائم رہنے دیا. تو بعد میں تو یعنی یوں سمجھیں کہ اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے پارٹیاں بنانا شروع کر دی، پارٹیاں توڑنا شروع کر دی، پارٹیاں بنانا شروع کر دی. کل کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی، پہلے تو ضیاء الحق نے پیپلز پارٹی کو توڑا، کوئی پروگریسو پیپلز پارٹی بنائی، کچھ مطلب اور پارٹیاں بنائی، اور پھر بھی پیپلز پارٹی انٹیکٹ رہی. بٹ آخری زک اس پہ پچائی پرویز مشرف کے دور میں، جس وقت پیپلز پارٹی سے ایک دڑے کو نکال کے تو وہ پتہ نہیں کیا پیٹریاٹ، پیپلز پارٹی پیٹریاٹ بنائی، جو امین فہیم صاحب کے، نہیں امین فہیم تو پیپلز پارٹی میں ہی تھے نا، ان کو تو پارلیمانی پیپلز پارٹی کا لیڈر بنایا گیا نا. دیکھیں نا وہ بات یہ تھی کہ فیصل صالح یات وغیرہ نے بنائی تھی وہ پیٹریاٹ. ایک مجھے ذرا تھوڑی سی تمیز میں وہ اگر آپ بیچ میں انٹرپٹ کریں گے تو پھر ذرا تاریخ کی جو کڑی ہے. جی میں اس جو آپ نے سوال اٹھایا اس کو سمجھنے کے لیے کہ یہ بات ہمیں مان کے چلنی ہوگی کہ پاکستان کی جو سول سوسائٹی ہے وہ دنیا کے دیگر ملکوں کی سول سوسائٹی کی نسبت کمزور ہے. پاکستان کی صحافت جو ہے وہ دنیا کے باقی جمہوری ملکوں کی نسبت جو ہے وہ زیادہ جکڑی ہوئی ہے. اور اب تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بھی یہ بتا دیا ہے کہ آپ کے ہاں کون کون سے ادارے کرپشن میں کس پیمانے پہ ہیں. اور آج اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا جو کچھ ہے تو اس میں پاکستان کی عدلیہ کا اہم رول ہے. کل کا واقعہ ہے کہ ایک اپلیکیشن دی سندھ ہائی کورٹ کے سندھ بار کونسل کے پریزیڈنٹ نے، صلاح الدین صاحب نے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اسلام آباد کی عدالت میں اس پہ جو اٹارنی جنرل نے، دیکھیں نا اٹارنی جنرل جو ہے وہ سرکار کا موقف بیان کرنے والا ہوتا ہے، لیکن وہاں ان کی حیثیت عدالت کے مامن کی تھی. لیکن اس درخواست کے جواب میں جو انہوں نے کہا کہ جناب وہ کیس یعنی بھٹو صاحب کا کیس بھی ری اوپن کرنا چاہیے، چونکہ اس میں بھی ججز نے، یعنی ایک طرف تو وہ عدلیہ کو ڈیفینڈ، ایک بیانیہ ان کا یہ تھا کہ عدلیہ کے خلاف ایک کنسپریسی ہو رہی ہے، ان کو ملائن کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف دھیرے دھیرے انہوں نے عدلیہ کے سارے کرتوت جو ہے وہ چیف جسٹس کی عدالت میں بیان کر دی. لوگ تو دکھی ہیں نا کہ چیف جسٹس نے یہ کیوں کہا کہ یہ ایک پراکسی اپلیکیشن ہے، یہ کیوں کہا کہ ایک وزیر اعظم کے کیس کو ریورس کرنے کے لیے. وہ تو ٹھیک ہے، وہ ان کے اپنے باعث بھی ہو سکتے ہیں، ان کے اپنے عہدے کا انٹرسٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو کچھ انہوں نے کہا اگر اس پہ غور کریں تو اس سے تو واقعی یہ ثابت ہوتا ہے نا. انہوں نے کہا جی
वो बैग जाते थे पैसों के। तो इसका मतलब यह है कि जजेस जो है वो पैसे लेते थे, जजेस दबाव के तहत लोगों को फांसी की सजाएं सुनाते थे। बीच में उन्होंने फिर खैर एक और बात कही कि सिंध के लीडरों को तो अदलिया इंसाफ नहीं देती और पंजाब वालों को बहाल कर और देती है। पंजाब वालों को बहाल कर देती है। हम ना तो इस वक्त बहस कर रहे हैं केसों के मेरिट पे और ना इस पे, लेकिन ये एक वो आदमी बयान कर रहा है पाकिस्तान की जुडिशरी की हिस्ट्री, जो बेसिकली जुडिशरी का ही पार्ट एंड पार्सल है। और आला अदलिया हमेशा अटॉर्नी जनरल को अपनी मामनत के लिए भी तलब करते हैं और हुकूमतें भी अपना केसेस उनके जरिए ही डिफेंड करवाती हैं। इससे आप, और फिर ये है कि जो अगेन फिर मैं वो ही रेफर करूंगा कि काजी फाइज इसाक की वो जो रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट में भी इस अलायंस के आपको थोड़े बहुत फायदे मिलेंगे। और अब तो चीजें बहुत ही वाजे वाशगाफ दो टोक है कि पार्टियों को तोड़ा कैसे जाता है, पार्टियों के लीडरों को दबाव में कैसे लिया जाता है, हुकूमतों को कैसे डिस्टेबलाइज किया जाता है, हत्ता के अदालतों के जरिए उनको, यानी जिनको आप आवाम की ताकत से या अपने प्रोपेगेंडे के जरिए अनपॉपुलर नहीं कर सकते हो, तो फिर वहां जुडिशरी का इस्तेमाल किया जाता है। और जैसे आप देखें, जो आप यानी अगर पूरी तारीख पे देखें तो वो यही कुछ हुआ है। इसलिए ये जो आपने इंट्रो में कहा है कि ये एक अलायंस है, किसका? बड़े जागीरदारों का, यानी आर्मी ऊपर है और उसने अपने अलाइज बनाए हुए हैं जागीरदार। जागीरदारों की पूरी हिस्ट्री, क्योंकि उनको जागीरें मिली ही हमेशा मकामी लोगों की जो आज़ादी की ख्वाहिश या हुकूक की तहरीकें थी उनके खिलाफ, वो चाहे कॉलोनियल पावर्स का दौर हो या बाद अज़ां दौर हो, जागीरदार हमेशा वक्त के हुक्मरानों के इरादी रहे। हाँ, कहीं कहीं वो यानी मफादात के उस टकराव में मारे भी जाते रहे हैं, लेकिन जागीरदार हमेशा अपनी जागीर को बचाता है, मकामी थाने सचो से लेके तो आईजी तक उसका असर सूख जो है। यही वजह है कि इस 21वीं सदी में भी हारी जो है वो उसकी जमीन पे काम करते हैं और उनको वो राइट्स जो इस 21वीं सदी में मेहनत कशों को मिलने चाहिए वो नहीं है। ना उसे आग के हड़ताल है और ना बीमार होने की सूरत में उसको इलाज मालजे की सहूलतें जागीरदार मुहैया करता है। और ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। तो ये ताकतवरों का जो ताकत का इजहार है, उसमें ये 3 पिलर्स जो है इनका एक, आप ये कह सकते हैं कि सॉलिड अलायंस। हाँ, हर तबके के अंदर कुछ मशहूर लोग भी पैदा होते हैं, बागी लोग भी पैदा होते हैं। अदलिया के अंदर भी कुछ जजेस थे जिन्होंने ना की, जिन्होंने अपनी नौकरियों को गैर असूली फैसलों के खिलाफ रिजाइन करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। क्योंकि कोई सोसाइटी भी इतनी बांझ नहीं होती कि वहां सब लोग जो है वो ताकत के आगे सरनगू हो जाएं और सजदा सवा करना शुरू कर दें। हर सोसाइटी के अंदर कुछ ना कुछ, शायद तारीख में उन बागियों जितनी वो कुर्बानी या जदोजहद ना कर सके हों जिन्होंने इनकलाब लाए हैं, लेकिन पाकिस्तान की इस सोसाइटी के अंदर भी बागी आपको बलूचिस्तान में मिलेंगे, बागी आपको सिंध में मिलेंगे, बागी आपको खैबर पख्तूनख्वा में मिलेंगे, बागी आपको पंजाब में मिलेंगे। और अब जरा बगावत के शोले जो है वो पंजाब में भी बदरजा उत्तम मौजूद हैं। सर, और जिस वक्त ये बगावत, ये बागियों की तादाद थोड़ी सी बढ़ती है तो एस्टेब्लिशमेंट लपक के उनके साथ फिर सुलह सफाई, फिर उनको नए सपने, फिर उनके मुंह में लोलीपॉप। बदकिस्मती पाकिस्तान की तारीख और पाकिस्तान के अवाम की ये है कि जिस वक्त वो किसी लीडर के साथ खड़े हो जाते हैं, अपनी मोहब्बत और अपनी वफादारी उनके साथ निभाने की कोशिश करते हैं, तो लीडर कंप्रोमाइज कर जाते हैं।
یہ ہے سوسائٹی کا المیہ. المیہ یہ نہیں ہے کہ 3 طاقتوروں کا کوئی الائنس ہے. المیہ پاکستان کی سوسائٹی کا یہ ہے کہ جو لوگوں کو حقوق کے نام پہ کھڑا کرتے ہیں اور پھر سرنڈر کرتے ہیں, پھر کمپرومائز کرتے ہیں, اور اس کے جواب میں اپنی ذاتی تجوریوں کو بھر لیتے ہیں, اور عوام بیچارے بھوکے ننگے پیاسے رہ جاتے ہیں, حقوق سے محروم. اور یہ پاکستان کے عوام کے ساتھ 70 سالوں سے یہ کچھ ہو رہا ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ضرورت اس امر کی ہے کہ یہ پاکستان کے ان سارے مقتدر لیڈروں کو اور پاکستان کی سول سوسائٹی کو یہ چیز دیکھنی چاہیے, اور اس کے بارے میں ایک سنجیدہ کوششیں کی جانی چاہیے. ہمارا وہ ایک دفعہ سردار قیوم صاحب ایک کانفرنس میں گلگت بلتستان کے موضوع پہ ہو رہی تھی, تو کافی لوگوں نے خاصی انقلابی باتیں کی. تو سردار قیوم صاحب نے کہا کہ بھئی بات یہ ہے کہ ہم کیا کریں, یہاں اگر ایک کسی زیادتی کے بارے میں کوئی لیڈر بات کرتا ہے تو دوسرا اپنی گردن جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو پیش کرتا ہے کہ میرے گلے میں پٹا. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ساری دنیا بھی پیش کرے نا, جن کا ضمیر زندہ ہے ان کو اپنی گردن پٹا باندھنے کے لیے نہیں پیش کرنے چاہیے. اب جیسے ہم چلے, میں اب آپ کو تھوڑا شاید آپ کے ذہن میں کوئی سوال مچل رہا ہو اور میں ایسے ہی گفتگو کیے جاتا رہوں, تو یہ ایک آپ کہہ سکتے کہ اوور ویو میں نے آپ کو دیا ہے آپ کے سوال کے جواب میں. میرا سوال پھر وہی ہے جی کہ کان میں بائیں سے پکڑوں یا دائیں سے پکڑوں, کان میرا ہی ہے, جی ہاں, میں نہیں پکڑنا ہے, ایسے پکڑوں یا ادھر سے پکڑوں, بات وہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ ججز کو, جرنیلز کو, یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں, ہمارے مقصد پاکستان کے جو سیاست, کشمیر بیچ میں ہی ہے, وہ بھی آج کون سا اچھا کام کیا کہ پاکستان کے پنجاب کے 6 لوگوں کے نوٹیفکیشن جاری کر دیا. ڈومیسائل مطلب یہ کہ آج فاروق قدر نے بھی کہا کہ جی آپ کا ڈومیسائل آن رسک ہے وہ. جی ہاں ہو گیا. اچھا, بات یہ کرنے کی ہے کہ یہ جو سیاستدان ہیں یہ کن مفادات کے لیے ان لوگوں کے اعلی کار بن جاتے ہیں. ایک جج جو ہے اس کی 16 سے 18 لاکھ تنخواہ ہے ایک مہینے کی, مرایات کے علاوہ. پینشن 8 سے 9 لاکھ ہے, پھر مرایات کے علاوہ. بلٹ پروف گاڑی بھی وہ لے جاتے ہیں. ان کو پھر 4 کنال کے یہ پلاٹ کیوں دیتے ہیں؟ کیا اس لیے نہیں دیتے کہ یہ ہمارے پھر جو لچن مچن ہے اس کو طرح ڈانپ دیں گے عدالتی فیصلوں میں؟ کیا یہ جرنیلوں کو پلاٹ اس لیے دیتے 4 کنال کے بھائی جاتے ہوئے چلو 1.5 مربع زمین بھی دے دو؟ اس میں 2 آ رہے ہیں. جی, ایک یہ ہے کہ پاکستانی پولیٹیشن شاید یہ سمجھنے میں انہوں نے غلطی کی ہو, لیکن ان کا حسن ظن یہ تھا کہ جب تنخواہیں کم ہوں گی, مراحت کم ہوں گی, تو اس بڑی عدلیہ کا رجحان شاید کرپشن کی طرف چلا جائے, لہذا اس کو کرپشن فری تب کیا جا سکتا ہے کہ ان کی جتنی بھی ضرورتیں ہیں ان ضرورتوں سے بھی اوپر ان کو ایسی مراحت دی جائیں تاکہ ان کی کسی اور چیز کی ان کی خواہش نہ رہے, اور یہ فوکس کریں انصاف پر. اور جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے, اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن یہ اس کے مطابق فیصلے کریں, اور کوئی دباؤ قبول نہ کریں, کوئی لالچ, کوئی دباؤ ان کو جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف فیصلے دینے پہ مجبور نہ کریں. یہ میں حسن ظن کے تحت سیاستدانوں کا کے بارے میں کہہ رہا ہوں, ضروری نہیں ہے ایسا ہی ہو. آرمی تو سیاستدانوں کے رحم و کرم پہ نہیں ہے, بلکہ سیاستدان آرمی کے رحم و کرم پہ ہیں, تو لہذا وہ تو بندوق کی نوک پہ اپنے لیے مراد لیتے ہیں. میں آپ کو جس میں اب وہ باتیں بھی اب جس وقت ہم لوگ کہتے تھے شاید کئی لوگ سوچتے ہوئے ہوں کہ یہ آرمی کے بارے میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ بھئی یہ مسلم لیگ نون
हुकूमत और आर्मी के दरमियान इख्तलाफात की बुनियाद कहाँ से पड़ी? तो वो 16 अरब जो डिस्प्लेस पर्सन्स के लिए, और फिर जिस वक्त आर्मी ने मजीद पैसे मांगे और इन वन इंस्टॉलमेंट, तो सिर्फ उनके साथ ये इनकार भी नहीं किया, सिर्फ ये कहा कि जनाब चूंकि ये रनिंग बजट है, इसके लिए पैसा एलोकेट हो चुका हुआ है अगेंस्ट डिफरेंट स्कीम्स एंड प्रोजेक्ट्स, जी तो हम आपको धीरे धीरे देंगे, आप काम को स्टार्ट करें। जी तो सिर्फ इतनी गुस्ताखी की इव्ज आप ये देखिए कि उस वक्त के वजीर खजाना इसहाक डार को जाके बरतानिया में छुप के बैठना पड़ा। यानी आप ये देखिए कि पाकिस्तान में जिस आदमी के पास 1990 में 1 लाख रुपया था, आज वो अरबपति है। जी और जो लोग 1947 में भी कम से कम अगर लाखपति नहीं तो 1000पति तो जरूर थे। जी तो उनको जिन केसों के अंदर फंसाया गया है, एक तो यह है कि कोई इदारा आज तक किसी पॉलिटिशियंस के खिलाफ वो सबूत, यानी वो जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, वो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में पेश नहीं कर सकते। अब आपके सामने के कल की बात है कि नवाज शरीफ का के केस की सुप्रीम कोर्ट में शुरुआत हुई पनामा से। सजा और नाअहल सारी जिंदगी के लिए किस पे किया? एक अकामा जिसमें उन पैसे वो आपने अपने टैक्स में फाइल नहीं किया, वो डिक्लेरेशन में दिया नहीं है, और चूंकि इससे आपने टैक्स बचाने की कोशिश की। हाँ, ले सकते थे, ली नहीं है। तो लिहाजा आपने बदयानती की है, और आप जो है वो सेक्शन 62, 63 में आते हैं और उनको सारी जिंदगी के लिए नाअहल कर दिया। जिन केसेस में उनको 2 केसों में जिनमें उनको सजा दी गई है, अगर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो उनकी जमानत पे फैसला हुआ वो अगर आप पढ़ लें जी तो आपको सारी कहानी समझ में आ जाएगी कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के अंदर क्या गुल खिला रही है। मेरी किसी से कोई जाती दुश्मनी तो नहीं है। और फिर ये है कि यकीनन हम जैसे कम वसाइल वाले लोग वो आपको वो फाइलें तो लगा लगा के तो नहीं दे सकते, लेकिन अभी हाल ही की बात है जिनके पास वसाइल थे उन्होंने एक और पेंडोरा बॉक्स के नाम से जी एक स्कैंडल एक्सपोज किया। जी आप ये देखिए कि वो ब्लास्फेमी और वो धरने और इस तरह की उसकी नजर करके आप ये समझें कि चूंकि उसमें मेजोरिटी नाम जो है वो जनरलों के थे, तो उस पर कोई संजीदा डिबेट भी नहीं हुई, और ना ही पाकिस्तान की जुडिशरी ने उस पर किसी किस्म का कोई सो मोटो लिया है। लोग जो लड़ते हैं ना, सियासी कारकुन हो, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर हो, वो कुछ ना कुछ उस मुल्क के जो कवानीन हैं, उन कवानीन और उन इदारों के जो जो लोगों की जान और माल के हिफाजत के कसम उठाते हैं, उस के स्पेस में बात करते हैं। जब ये सारे स्पेस आपसे छीन लिए जाएं और फिर भी अगर लोग इंसानी हक की बात करें, एहतराम इंसानियत की बात करें, प्यार और मोहब्बत की, कि जबकि सारी जिंदगी पाकिस्तान की रियासत ने नफरतों के बीज बोए हैं, तो आप अगर चाहते हैं कि मैं किसी और को कोई इल्जाम दूं तो आपकी मोहब्बत में और आपके दबाव में मैं ये कर सकता हूं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये ठंडे दिल, क्योंकि एक ना एक दिन हम सब लोगों ने मर जाना है। जिंदगी तवील भी है और मुख्तसर भी है, और अगर हकायक के साथ हकायक को बयान करते हुए किसी आदमी को अगर मौत आ जाएगी ना, तो कम से कम शायद वो अपने आप में मुतमईन होगा। जी जी कहते हैं ना कि दूसरे की नजरों में आप क्या हैं,
اچھے ہیں یا برے ہیں، لیکن اس سے پہلے سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی نظروں میں خود کیا ہے. اپنی نظروں میں گرا ہوا انسان جو ہے نا وہ کبھی کوئی بڑا مار کا سر نہیں کر سکتا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. ہم نے جس ملک میں پناہ لی ہوئی ہے، جہاں ہمارا سٹیٹس ریفیوجی کے ہے، میں تو ان لوگوں میں ہوں شاید جن کو ڈکلیئر کیا گیا ہے سٹیٹ لیس. یہی ہمارے جرائم ہے کہ ہم نے وہاں بھی سچ کہنے کی کوشش کی، کوئی کسی کا حق نہیں مارا، کوئی کسی کے ساتھ ذاتی دشمنی نہیں کی، کوشش کی ہے کہ انسانوں کو بچایا جائے. اور یہ جو اس وقت جو جہاد کے اور ہر جگہ جو آج فواد چودھری کہتے ہیں نا کہ پاکستان میں ہر جگہ بم تیار کیے جا رہے ہیں، وہ تو مذہبی پارٹیوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. لیکن پوچھنا وزیر وہ اطلاعات سے یہ جاننا چاہیے کہ ہو از وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی ہے میرا خیال ہے. نہیں اب یہ اطلاعات ہے، یہ بہت اچھا ایک ابھی پھر آپ کے سوال سے ابھی فراز صاحب نے ان کی جگہ لی ہوئی ہے. اچھا آپ کی بات پھر آ گئی پھر اسی طرح. جی نواز شریف صاحب پہ تو آیا تھا نا، کیا کہتے ہیں، اقامہ کہ تنخواہ نہ لی تو پھر گئے نا وہ 61 62 میں آ گئے نا. وہ تو عمران خان صاحب تو 61 62 میں بالکل ٹھیک ہے نا، وہ تو مطلب امین تھے. وہ تو عدلیہ نے جناب ان کو امین اور صادق کا، اور اگر آپ ان کو امین اور صادق نہیں مانیں گے تو آپ کنٹمپٹ آف کورٹ. جی لیکن اب ایک اور مسئلہ ہو گیا، ان پہ ایک اور مسئلہ آ گیا جی. وہ صادق امین تو بعد وہ مسئلہ ہو گیا، وہ چلا گیا. چلو اب ان پہ میرا خیال جو ہے نا، ایک تو فارن فنڈنگ کیس کا آج نا بالکل آخری عربے میں ہے، بالکل یہ پکی بات ہے. اس کے بعد ان کے اوپر الیکشن ایکٹ 2017 سے 233 اور 234 اس کا اطلاق بھی اگر دیکھیے بات یہ ہے نا کہ جب تک طاقتور کا جی عمران خان کی محبت سے نہیں بڑھتا، یہ ساری دفعات جو ہیں. ویسے نواز شریف صاحب بھی میرا خود ہی سپریم کورٹ گئے تھے، ان کو کسی نے یہ کہا تھا کہ آپ نہ جائیں. اچھا ہاں بالکل ٹھیک ہے، بالکل وہ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ یہی کہتے ہیں نا کہ لمحوں نے خطا کی صدیوں نے سزا پائی. اور ثاقب نثار صاحب جو ہے ان کو بڑے منظور نظر تھے. ہاں چونکہ انہوں نے ہی ان کو لا سیکٹری بنایا تھا آؤٹ آف. اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو ذوالفقار چیمہ سابق آئی جی کا انٹرویو میں نے ان کا پورا سارا وہ پڑھا ہے، آرٹیکل بھی پڑھا ہے، ان کا انٹرویو بھی پڑھا ہے، اور انہوں نے تو اس لیے میں نے تب کہا کہ حالات آج کل تھوڑے تھوڑے بدل رہے ہیں. جی حالات بدل رہے ہیں، اور یہ کوئی اچھے حالات نہیں بننے کی طرف جا رہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. دیکھیں نا، عمران خان صاحب کو جس لاڈ اور پیار سے پاکستان کی مسند اقتدار پہ بٹھایا گیا، یہ تو عمران خان کی اپنی بدبختی ہے کہ انہوں نے اس سپیس سے کوئی فائدہ اٹھانے کے بجائے وہ اپنے بغض اور کینہ کا شکار ہو گئے، اور انہوں نے جمہوری روایات کو فروغ دینے کے بجائے اپنے مخالفین کے خاتمے کا ارادہ کر لیا. کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ جو مجھ سے اتنا لاڈ اور پیار کر رہے ہیں، یہ ان کا صدا کا لاڈ پیار ہے. اور میں اس عرصے میں، ان 5 سالوں میں ساری ان وائسز کو دبا دوں گا جو وائسز سول سوسائٹی کی ہیں یا جو مجھے چیلنج کر سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی آج شاید کبھی تنہائی میں بیٹھ کے تو وہ اس پہ افسوس کرتے ہوں، میں کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں. تو عمران خان صاحب کے بارے میں تو اب یہ ہے نا کہ روزانہ ہم جو خبریں سنتے ہیں کہ آج گئے یا کل گئے، اگر آج کل نہیں بھی گئے تو تب بھی اب یہ حکومت جانبر نہیں ہو سکتی. اب یہ اپنے اندر کسی قسم کی ہر نوع کی کشش، ہر نوع کا جو جس کو کہتے ہیں نا وہ میگنیٹک جو پاور ہوتی ہے کسی لیڈر میں، وہ ان کی جو ہے نا وہ نیوٹرلائزڈ ہو گئی ہے. ان کا کوئی پولیٹیکل فیوچر میں نہیں ہے. البتہ دیکھیں یہ تو پاکستان کی سوسائٹی کے ایسی باتیں ہیں جن کو
آپ دیکھیں کہ ڈیولپمنٹ انٹرنیشنلی کیا ہو رہی ہے. آپ دیکھیں کہ یوکرائن کی بارڈرز پہ رشین آرمی کی جو ہے وہ تعداد بڑھ رہی ہے. امریکہ نے رشیا کو تھریٹ کیا ہے. اسی طریقے سے جو امریکہ نے جمہوری ملکوں کی ایک کانفرنس بلوائی، اس میں پاکستان نے شرکت سے انکار کر دیا کیونکہ عمران خان کو یہ گریج ہے. وہ چائنا والا مسئلہ ہے نا. نہیں، چائنا بولن، چائنا کو تو دعوت ہی نہیں ہے نا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی تو پہلی مسٹیک یہ ہے کہ ایک ایسا ملک جس کی جمہوری ہونے پر سوالات پاکستان کی سول سوسائٹی بھی اور انٹرنیشنل ادارے بھی اٹھاتے ہیں، اس کو ایک جمہوری ملکوں کی صف میں شامل کرنے کی امریکہ نے جو کوشش کی، تو اس کوشش کا تو اس کو جواب مل گیا. لیکن بہرحال اس کے ریپرکشنز بھی ہیں. یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ترکی کے جو صدر ہیں وہ کویت گئے ہیں، اور وہ سعودی بندہ چھوڑ دیا ہے فرانس والوں نے، اور جی ہاں، اور اس آدمی کو بھی چھوڑ دیا گیا ہے. تو یہ نئی صف بندیاں جو ہے دنیا میں ہو رہی ہیں، اور ان صف بندیوں کے اندر جو جن ملکوں کی اکانومی پاورفل ہے وہ اپنا اپنا رول پلے کریں گے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ترکی نے روہنگا جو مسلمز تھے جن کو نکال دیا گیا تھا، ان کو بھی اپنے ملکی میں پناہ دینے کا اعلان کر دیا ہے. اٹ از آلسو اے بگ شفٹ کہ کم از کم کوئی ایک مسلمان ملک ہے ان بیچارے پناہ گزینوں کو لینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. اور شاید یہ ترکی کا دنیا کے بیشتر ملکوں نے خیر مقدم کیا ہے کہ، اور کئی لوگوں کو خوشگوار حیرت بھی ہوئی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں آپ برطانیہ کے اندر دیکھ لیں کہ کتنے اب 3-4 لوگوں کو کورٹ نے کنوکٹ کیا ہے کہ یہ انوالو تھے اس میں، اور پولیس کو کہہ دیا گیا ہے کہ فردر کاروائی پروسیڈز کی جائے. اور اگر پوری دنیا کا جائزہ لیں تو دنیا بہت برے طریقے سے تقسیم ہوئی ہے. ایون اب ٹیررزم کی جو ڈیفینیشنز ہے اس پہ بھی 100 طرح کے سوالات اٹھے ہوئے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسے ملک ایسی ڈیفینیشنز کی جائے، اور جو ایسے ملک ابھی تو دیکھیں نا، پاکستان تو یا کچھ ملک جو ہے وہ FATF کی لسٹ میں ہیں جو منی لانڈرنگ اور ٹیرر فنڈنگز اور اس طرح کی چیزوں میں ہیں. اب یورپین پارلیمنٹ نے جو پاکستان کو میسج کنوے کیا، پاکستان کے فارم منسٹر کو، کہ آپ کے ملک کے اندر جو شدت پسندی ہے جس کو ایکسٹریمزم کہتے ہیں وہ بہت تیزی سے بڑھ گیا ہے، اور ایسی آرگنائزیشنز کو کہیں نہ کہیں حکومتی اداروں کی یعنی اسٹیٹ کی ان کو سپورٹ حاصل ہے. تو آپ اس بارے میں کیا لیجسلیشن کر کے ایسی وائسز کو کرب کر کے ایک پاکستان کو ایک نارمل پاکستان بنائیں گے؟ جی، تو جن لوگوں نے اس کو نارمل پاکستان بنانے کی کوششیں کی یا کہا کہ اس کو نارمل پاکستان بنائیں، ان کو تو آپ نے بڑی بڑی سزائیں دی، جلا وطنیوں کی بھی اور قید و بند کی بھی. اور تو آج آپ ہیں یہ دیکھیں کہ آپ کہاں آگے پھنس گئے ہیں. آپ دنیا یہ سمجھتے تھے کہ یہ سرجنگ کبھی ختم نہیں ہوگا. وہ سرجنگ کا ایڈ ختم ہو گیا، یعنی وہ جو روس اور امریکہ کی لڑائی تھی. لیکن لڑائیاں تو ختم نہیں ہوئی ہیں، لڑائیاں آج بھی جاری ہیں، لیکن ان لڑائیوں میں پاکستان جو ہے وہ ایک irrelevant کنٹری کے طور پر ہو کے رہ گیا ہے. آج کی اس مارکیٹ کی لڑائی میں پاکستان از اے irrelevant کنٹری. اس کی تھوڑی بہت جو اہمیت بنی ہے وہ بھی تو چائنا نے جو سی پیک شروع کیا، اور اس سی پیک کو دنیا جس نظروں سے دیکھ رہی ہے، جی، انوائرمنٹل جو گروپس ہیں وہ ڈیفرنٹ طریقے سے دیکھ رہے ہیں، جو مارکیٹ
इकोनॉमी के माहिरीन हैं वो डिफरेंट तरीके से देख रहे हैं, चाइना के अपने सिस्टम को मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तरीकों से एनालाइज कर रहे हैं, और बॉर्डर के जो छोटे मोटे तनाव हैं उनको भी। तो सो दैट कोशिश ये की जानी चाहिए कि साउथ एशिया की जो अमन और सलामती के मसाइल हैं इस पे संजीदगी से, दूरअंदेशी से एक ऐसे दौर का आगाज किया जाए जो कम से कम सोसाइटी जो है ना टेररिस्ट एक्सट्रीमिस्ट फ्री सोसाइटी हो, जहां हम एक दूसरे के साथ खुले बंधु मकलमा कर सके। हम ये नहीं कहते कि आप हमें वो कहने की आजादी दें जो लोकल ट्रेडिशन जिसकी इजाजत नहीं देती। वो लोकल ट्रेडिशंस का अपना दबाव होता है, उनकी उसकी अपनी ताकत होती है कि वो लोगों को अखलाक के दायरे में रखती है। अगर स्टेट उन ट्रेडिशंस को तबाह और बर्बाद करने पे न तुल जाए और ऐसे लोगों को प्रमोट न करे जिनको न ट्रेडिशंस का पता है, न कल्चर का पता है, न जमान की अहमियत का पता है, और ना कौमों के इर्तिका और कौमों के बनने के उस अमल को वो अंडरस्टैंड करते हैं। तो ये पूरा मैं समझता हूं कि उस खित्ते की जो पावरफुल ताकतें हैं उनको माजी के उन नजरियात और स्ट्रेटेजीज पे गौर और फिक्र करके तो एक नए माहौल क्रिएट करने के लिए इक़दाम करने चाहिए, उस पे वसाइल ज़ाया नहीं करने चाहिए। रोटी जो है वो एक जनरल भी खाता है तो शायद वो झोपड़ी में रहने वाला भी खाता है। अगर जनरल इसमें बहुत जो है ना वो खुश है कि वो कोई सोने का लुकमा ले रहा है, तो मैं समझता हूँ कि अल्टीमेटली इस सोसाइटी जिसमें हम रहते हैं, ये कुर्रा अर्ज जिसको जमीन कहते हैं, इसमें मौत एक अटल हकीकत है। ठीक, थैंक यू जी शौकत साहब, अब तो खैर वैसे ही हमारा वक्त भी चला जाएगा। बात मेरी एक ही अर्ज है कि जिस कौम के बारे में आप लोग बात कर रहे हैं, जिस कौम के ऊपर इकबाल के शाहीन कहा जाता है, वो चीचा वतनी से कायदे आजम के मुजस्मे की ऐनक भी चुरा के ले जाते हैं। चीचा वतनी से कायदे आजम के मुजस्मे की ऐनक भी चुरा के ले जाते हैं। वहां पे अगर आप 15 करोड़ की घड़ी वजीर आजम 5 करोड़ की बेच देता तो कोई बड़ी बात नहीं है। वहां पे अगर किसी मैं मुझे माफ करेंगे जी, मुल्क में कब्रों पे जो चढ़ावे और चादरें चढ़ाई जाती हैं, जहां वो कोई जरूरत नहीं चोरी करने की, गुलामाने मुस्तफा जो है वो नंगे सर्दियों में ठिठर रहे होते हैं। वो चादरें अगर हैं उन मुसलमानों को दे दें सर, मैं समझता हूं कि उससे कई गुने उस सूफी को भी सवाब मिलेगा। नहीं, वो तो गरीबी वृद्धि है। तो चलो बात मैं जो कर रहा हूँ कि ये उस कौम की आप बातें कर रहे हैं, मेरी सिर्फ बात सुनने का थोड़ा 2 मिनट है बस, और कुछ जी आप मैं 2 मिनट देता हूँ। मैं सिर्फ जिस मुल्क के अंदर आप वकील है माशाल्लाह, जी तो आप मुझे ये बताएं जाली वकील क्या होता है, बता सकते हैं आप? या तो वो अदालत में पेश कैसे होता है? देखिए जो करप्ट सिस्टम होता है ना, तो बेसिकली वो अदालतों में नहीं पेश होती। कल पेश हुआ है, अच्छा, लेकिन पकड़ा गया अगर कोई पेश होता है, असल में चूंकि बार का यानी लॉयर मूवमेंट्स हमेशा बहुत नुमाया रही है, तो ये भी हुकूमतों की तवीलुल मियाद मंसूबाबंदी थी कि इनकी सफों में अपने लोग सारे जाए, उनकी तनख्वाहें कहीं और से आती हैं लेकिन वो काला कोट पहन के तो अदालतों के अंदर दूसरे अपने साथी वकला को टेरराइज करते हैं। उनको चूंकि वजहों के वो मुनज़्ज़म होते हैं, ये कई दफा एक्सपोज भी हुए हैं। जैसे लायर मूवमेंट में तो आपको पता है ना कि काले कोट पहनवा के तो वकला पे हमलावर भी हो गए थे। तो ये और फिर करप्ट सिस्टम से कुछ ना कुछ लोग फायदा भी उठाते हैं। तो इस पे फिर कभी अगर आपने चलो मैं करेंगे बात, मैं बता रहा हूँ आपको, जिस सोसाइटी में जिन अदालतों में लोग ये भी कह रहे हैं कि ये फलाना जाली वकील है, वहां के वो जाली वकील जो कभी जाली जज भी फिर बन सकता है। जिस
قوم کے نوجوان اپنے بانی جو جس کو بانی ملت کا ملک کہتے ہیں اس کے مجسمے کی اینک بھی چوری کر کے لے جائیں، تو پھر اگر وہ یہ خواب دیکھیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کو بنگلہ دیش کی طرح اور ترکی کی طرح شکست دیں گے تو ناممکن ہے۔ سیاسی لیڈر بھی اتنے کرپٹ ہیں اور جو عوام ان کے جو ماننے والے ہیں وہ ان سے بھی مخلص نہیں ہیں، اور قصور سارا وہاں کا ہے۔ اگر لیڈر قائد مل جائے تو پھر ماحول بنگلہ دیش جیسا ترقی یافتہ بھی ہو سکتا ہے اور ترکی جیسا مضبوط بھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے۔ جناب میرا یہی بات تھی کرنے کی۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ ٹھیک ہے سر؟ محترم ناظرین سامعین، کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہباں ہو۔